السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لارڈ۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں جی امریکن شاپنگ بیگز کی اسٹاک۔ امریکن ہے لیکن آیا ہوا یہ لنڈے میں ہے، ٹھیک ہے، یوزڈ اسٹاک ہے۔ اس کے اندر ورائٹی آپ کو جو ملے گی، جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اس میں آپ کو زپ والے بھی ملیں گے، اس طرح کے فینسی پیس اس میں بغیر زپ بھی ہوگا، اور اس کے اندر آپ کو ڈوری والا بھی ملے گا تھیلا، اس میں وووین بھی ہوگا، اور کپڑے والا جو نارمل عام تھیلا ہوتا ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہوگا۔ یہ ایک پیس اس لاٹ میں سفری آیا ہوا ہے، یہ دیکھیں سفری بھی آ گیا ہے۔ تو یہ ویڈیو والا مال جس کا پہلے آرڈر آئے گا اسی کو یہ سارا ملے گا۔ مال کافی سارا موجود ہے، اس کا کم از کم آرڈر آپ نے 50 kg کا کرنا ہوگا۔ یہ ٹیگ والا بھی پیس ہے، تو ریٹ اس کا 280 روپے کلو ہے۔ 50 kg کا ایک بورا آپ نے کم از کم آرڈر کرنا ہوگا۔ مال تقریباً 1200 kg موجود ہے۔ یہ ایک بورا میں نے خالی کیا تھا اور وہی آپ کو دکھا رہا ہوں ویڈیو میں۔ تو اسٹاک یہ چھانٹی والا ہے، یعنی کہ اس میں سے ہمارے پاس جس طرح سے مال آتا ہے اس کو چھانٹی کیا جاتا ہے، تو اس میں اگر کوئی ڈیمیج پیس ہوتا ہے تو ہم ہٹا دیتے ہیں۔ باقی یہ کہ آپ کو اس کے اندر رف مل سکتا ہے، اس میں داغی مل سکتا ہے، میلا اس کے اندر بالکل آپ کو مل سکتا ہے۔ ڈیمیج کی انشاءاللہ گارنٹی ہے، ہم ڈیمیج پیس جو ہے وہ ہٹا دیتے ہیں۔ تو آرڈر کرنے کے لیے آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے واٹس ایپ کا۔ اور اگر کسی نے دیکھ کر خریدنا ہو مال تو سوراب گودام میں آ سکتے ہیں، آپ مال دیکھ کر بھی خرید سکتے ہیں۔ آن لائن کے لیے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ آپ کو واٹس ایپ کا شو ہو رہا ہے۔ اور آرڈر کرنے کا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ آٹو میسیج کے ذریعے آپ کو واٹس ایپ پہ ملے گا جب آپ واٹس ایپ پہ ہمیں میسیج کریں گے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اس اسٹاک کے حوالے سے بہت اچھے سے آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ میں نے کوشش کی ہے آپ کو اس ویڈیو میں زیادہ سے زیادہ اسٹاک دکھانے کی اور اس لاٹ کے حوالے سے گائیڈ کرنے کی۔ تو مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔